حضور نے فرمایا اسرائیل جتنا تو زور لانا ہے نا میری امت نو دکھ دینا ہے وہ سارا زور تو میرے تے لا دے. ابھی یہ سوچتا ہے کہ پرچی ایک میرے خاندان کو پوچھاں گا شرم نہیں آتی تمہارے لیے حضور نے کہا تھا اسرائیل کو تمہارے کرتوتوں کی وجہ سے حضور رو پڑیں گے. قیامت والے دن تم نے حضور کے سامنے جانا ہے حوض کوثر پر پانی پینے, قبر میں تم نے حضور کو پہچاننا ہے کہ یہ میرے نبی ہے جن کی خاطر میں ایک پرچی بھی نہ دے سکا اور جن کی ختم نبوت پر میں غیرت بھی نہ کھا سکا.